الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم امة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرة وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا ان الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وانه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرة لئلا يكون للناس عليكم حجة ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين يا رب العالمين ممکن ہے آپ حضرات حیران ہو رہے ہوں کہ آج میں نے اتنی طویل تلاوت کی ہے تو کیا مجھے توقع ہے کہ آج ان تمام آیات کا درس ہم مکمل کر لیں گے تو واقعہ یہی ہے کہ اگرچہ ہم اس سے پہلے کئی نشستیں اس دوسرے پارے کی ڈیڑھ آیات پر صرف کر چکے ہیں لیکن مجھے امید ہے
یہ دونوں رکوع انشاءاللہ آج ہم ایک نشست میں مکمل کر لیں گے، اس لیے کہ اب ایک مضمون کا اعادہ ہو رہا ہے بار بار، اور اس میں جو اصل تفصیل طلب بات تھی وہ اس سے پہلے ہم اس پر بحث کر چکے ہیں. ذہن میں تازہ کر لیجئے، سورہ بقرہ کا یہ 17واں اور 18واں رکوع ہے جو ابھی ہم نے پڑھا ہے، اور در حقیقت اس پر وہ نصف اول اس کا ختم ہو رہا ہے. وہ نصف اول سورہ بقرہ کا کہ جس میں یا تو خطاب براہ راست بنی اسرائیل سے ہے یا روح سخن ان کی جانب ہے. اس کے بعد 19ویں رکوع کے آغاز سے خطاب امت مسلمہ سے شروع ہو جائے گا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. ان 18 رکوعوں کی ہم یہ تقسیم بار بار دیکھ چکے ہیں کہ پہلے 4 رکوع تمہیدی ہیں، پھر 10 رکوع اور 2 آیات مزید یہ خطاب بنی اسرائیل پر مشتمل ہے، پھر 4 رکوع ہیں جن کے لیے ہم نے ایک لفظ استعمال کیا، تحویلی رکوع ہے. یہ تحویل قبلہ ان کا موضوع ہے، اور در حقیقت تحویل قبلہ علامت ہے تحویل امامت کی، کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جو وعدہ کیا گیا تھا، انی جاعلک للناس اماما قال ومن ذریتی قال لا ینال احد الظالمین، وہ امامت الناس اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل کی ایک شاخ سے منتقل ہو رہی ہے دوسری شاخ کو. 2000 برس تک بنی اسرائیل اس پر فائز رہے، جب سے انہیں تورات عطا کی گئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور نبوت و رسالت سے شروع ہو کر اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت تک، یہ 2000 برس ہیں. پورے 2000 برس وہ سابقہ امت مسلمہ بنی اسرائیل اس مقام اور مرتبے پر فائز رہے. اب امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو نبوت و رسالت محمدی کی بنیاد پر وجود میں آئی ہے، اب وہ منصب وہ مرتبہ اسے منتقل ہو رہا ہے، اور اس امامت کی منتقلی کے لیے بطور علامت ہے تحویل قبلہ، کہ وہ جو قبلہ رہا بیت المقدس یروشلم اب وہ ہمیشہ کے لیے متروک ہو رہا ہے، اور اب ہمیشہ کے لیے اہل توحید کا قبلہ جو ہے وہ خانہ کعبہ ہے، مسجد حرام ہے، بیت اللہ ہے. اس کے ضمن میں ہم نے پہلی آیت پڑھ لی، سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ مَا وَاللَّهُ مَنْ قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا، ان قریب کہیں گے نادان نا سمجھ بے وقوف لوگ لوگوں میں سے کہ کس چیز نے ان کا رخ پھیر دیا اس قبلے سے جس پر یہ پہلے تھے، اس لیے کہ حضور نے ہجرت کے بعد 16 مہینے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی. قل للہ المشرق والمغرب، کہہ دیجئے مشرق و مغرب سب اللہ کے لیے ہے، یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، وہ جس کو چاہتا ہے صراط مستقیم کی ہدایت نصیب فرماتا ہے. اس پر مجھے کچھ عرض نہیں کرنا ہے، اس پر ہم تفصیلاً گفتگو کر چکے ہیں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. کَذَلِكَ میں اشارہ ہو رہا ہے کہ در حقیقت یہ تحویل قبلہ علامت ہے اب اس بات کی کہ وہ تحویل امامت ہو رہی ہے، جس کے لیے اے مسلمانوں ہم نے تمہیں ایک امت مسلمہ امت وسط خیر امت کی شکل دی ہے، یعنی یہ غرض تاسیس ہے تمہاری بحیثیت امت محمد امت مسلمہ، تاکہ تم گواہی دو حجت قائم کرو پوری نوع انسانی پر، اور ہمارے نبی ہمارے رسول محمد گواہی دے حجت قائم کرے تم پر. اب اس کے بعد ساری بحث جو ہے وہ تحویل قبلہ کی ہے. یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ مسئلہ اگرچہ آج تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ بڑی معمولی سی بات تھی، اس میں کون سی بڑی قیامت آ گئی تھی، لیکن واقعہ یہ ہے کہ جس وقت یہ واقعہ ہوا ہے تو اس کی بنیاد پر بڑا ایک مخالفانہ طوفان اٹھا دیا یہودیوں نے. یہودی 3 ان کے بڑے طاقتور قبیلے مدینے میں موجود تھے. اب تک وہ یہ محسوس کر رہے تھے، انہیں کچھ اطمینان تھا کہ یہ نئی امت جو ہے یہ ہماری تابع ہے، جبکہ یہ ہمارے ہی قبلے کی پیروی کر رہے ہیں، تو گویا کہ ہمارے کیمپ فالوورز ہیں، ہمارے ہی پیچھے چلنے والے ہیں، لہذا کوئی تشویش کی بات نہیں. اب جبکہ یہ نیا قبلہ ہو گیا تو اب ان کے کان کھڑے ہوئے کہ مسئلہ کچھ مختلف ہے، اب تو یہ ایک نئی امت جو ہے وجود میں آ گئی. اس حوالے سے اب ان کے اندر وہ مخالفانہ طوفان ان کے اپنے دلوں میں جذباتی سطح پر اٹھا، اور پھر انہوں نے اس کو ایک مخالفانہ پروپیگنڈے کی شکل دے دی، جس کے نتیجے میں بہت سے مسلمان بھی سادہ لو سادہ فطرت لوگ وہ بھی متاثر ہو گئے، اس لیے کہ بظاہر دلیل بڑی قوی تھی کہ نماز جیسی اہم چیز
جو کہ اصل یوں سمجھئے کہ رکن رکین ہے دین کا، ساری عبادات میں اولین عبادت، اول جس کو وہ کہا گیا ہے کہ روز محشر کے جہاں گداس بوت اولی پرسش نماز بوت، اور اس کا قبلہ بدل گیا. اب اگر 16 مہینے جو ہم نے نمازیں پڑھی ہیں وہ قبلہ غلط تھا تو ہماری نمازیں ضائع ہو گئیں، اور خاص طور پر جو لوگ اسی دوران میں فوت ہو گئے. چلیے ہمیں تو پھر بھی موقع مل گیا کہ ہم تلافی کر لیں، قضا دے دیں ان 16 مہینوں کی نمازوں کا، لیکن جو فوت ہو گئے ان کا کیا ہوگا؟ ان کا تو ایمان ہی جاتا رہا، اس لیے کہ نماز ہی اگر نہ ہوئی ان کی تو معلوم ہوا کہ نماز تو جڑ ہے، بنیاد ہے دین کی، ایمان کی، تو وہ تو گویا کہ بڑے گھاٹے میں رہے. اور یہ دین کیا ہوا کہ جس کا قبلہ ہی معین نہیں، ابھی شمال کی طرف رخ تھا، اب جنوب کی طرف رخ کر لو. تو یہ اتنا بڑا طوفان تھا اس وقت کہ اس کے آپ اندازہ کر سکتے ہیں ابھی جو تلاوت ہوئی ہے کتنی مرتبہ تکرار ہو رہی ہے. فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، پھر اس کے بعد فول وجهك شطر المسجد الحرام، پھر اس کے بعد پھر فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. اور اس پر پھر مختلف اعتبارات سے بحث کر کے اس مخالفانہ پروپیگنڈے کی بھی نفی کی گئی، اس کا ازالہ کیا گیا، اور مسلمانوں کو تشفی دی گئی، تسلی دی گئی کہ تمہاری یہ ساری تشویش جو ہے یہ بے بنیاد ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ چونکہ میں نے صرف اس لیے عرض کر دیا ہے کہ بار بار یہ بات آئے گی کہ اس مسئلے کی سنگینی جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے، یہ بلا ضرورت تو بات نہیں ہو رہی. اس میں تو اضافہ کیجئے کہ 2 رکوع پہلے بھی یہ بات کہی گئی، للہ المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجه اللہ. اصل میں تو اس پوری بحث کی تمہید وہاں سے شروع ہو گئی تھی، 14 رکوع سے شروع ہو گئی تھی، اور پھر 2 رکوعوں کے بعد پھر اس کا اعادہ ہوگا، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الاخر. یہ مشرق و مغرب کی طرف رخ کر لینا یہی نہیں ہے اصل نیکی، اصل نیکی کوئی اور شے ہے. سخن شناس نئی دل برا خطا انجاز، تم اگر تشویش محسوس کر رہے تو اس لیے کہ حقیقت بر نیکی کی اصل حقیقت ابھی تم پر منکشف نہیں ہوئی، تم نے ظواہر اور مظاہر کو اصل شے سمجھ لیا ہے. حالانکہ ظواہر اور مظاہر اپنی جگہ ان کی اہمیت ہے، لیکن یہ کہ اصل اہمیت تو وہ روح بر و تقویٰ ہے کہ جو پوری شخصیت میں سرایت کر جاتی ہے، اور پھر وہ انسانی شخصیت کا یہ حیولہ سامنے آتا ہے جو اس آیت بر میں، جو اس آیت سورۃ بقرہ کی 177 نمبر کی آیت ہے، ہمارے منتخب نصاب کا دوسرا سبق اس پر مشتمل ہے، وہ پورا ایک انسانی کردار کا حیولہ آ جاتا ہے. تو میں اس کی تشبیہ دیا کرتا ہوں کہ جیسے آپ یوں کھڑے ہو جائیں، دونوں ہاتھ اپنے پھیلا لیں، آپ کا پورا جسم درمیان میں ہے. تو یہ ہے در حقیقت وہ 2 رکوع، 17واں رکوع 18واں رکوع جو ابھی میں نے تلاوت کیا آپ نے سماعت فرمائے، یہ تو ہے اصل بحث. ان میں تو ہے ہی بحث پوری تحویل قبلہ کی، لیکن یوں ہاتھ کیجئے تو 2 رکوع پیچھے وہ پھر آیت موجود ہے کہ جہاں سے وہ بحث شروع ہوئی تھی، یعنی للہ المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجه اللہ. ادھر کا آیت اس کا ہاتھ وسیع کیا آپ نے، ایکسٹینڈ کیا، تو پھر 2 رکوعوں کے بعد پھر وہ آیت آ رہی ہے، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. گویا کہ یہاں سے وہاں تک بحث چل رہی ہے تحویل قبلہ کی، اگرچہ جو اس کی اصل بحث ہے وہ ان 2 رکوعوں میں. اب آئیے بس اس سے زیادہ ہم آج اس تمہید پر وقت صرف نہیں کریں گے. فرمایا وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا، اور ہم نے نہیں ٹھہرایا تھا اس قبلے کو جس پر کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ تھے. یعنی یہ 16 ماہ جو آپ کا قبلہ رہا ہے وہ ہم نے نہیں ٹھہرایا، نہیں قرار دیا، نہیں بنایا، الا لنعلم، مگر اس لیے کہ ہم دیکھیں، من یتبع الرسول، کون ہے وہ لوگ کہ جو رسول کا اتباع کرتے ہیں ہر حال میں، رسول کی بات کی پیروی کرتے ہیں، رسول کا کہنا مانتے ہیں، ممن ينقلب على عقبيه، ان کو جدا کرنے، ممیز کرنے ان لوگوں سے کہ جو اپنی ایڑیوں کے بل لوٹ جانے والے ہیں. یہاں اصل حکمت بیان ہو رہی ہے کہ یہ تحویل قبلہ کا مسئلہ 2 دفعہ جو چکر چلا، یہ کیوں چلا، اس کی حکمت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہے. فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ، کسی حکیم اور دانا انسان کا بھی کوئی فعل جو ہے وہ حکمت سے خالی نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ کا اتنا بڑا فیصلہ یہ بغیر حکمت کے کیسے ہے؟ حکمت ہے، اس کو سمجھو. لیکن پہلے نوٹ کیجئے کہ وما جعلنا میں اس کو اللہ تعالیٰ اپنی طرف منسوب کر رہے ہیں.
حالانکہ پورے قرآن میں کوئی آیت ہمیں نہیں ملتی کہ جس میں حضور کو یہ حکم دیا گیا ہو کہ آپ خانہ کعبہ کی طرف رخ کرنے کی بجائے اب بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیے، جبکہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ قبلہ جو تھا یہ ہم نے مقرر کیا تھا. اب اس کا مفہوم کیا ہے؟ پہلا مفہوم، اور وہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ وحی خفی کے لیے یہ ایک بہت بڑی دلیل ہے قرآن مجید میں، کہ حضور کو وحی صرف وحی جلی نہیں آتی تھی، وحی خفی بھی آتی تھی. قرآن مجید ریکارڈ ہے وحی جلی کا. وحی جلی یہ وحی متلو کہلاتی جس کی تلاوت کی جاتی ہے، اور یہ وحی باللفظ ہے، اس کا ایک ایک حرف جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. ایک وحی خفی ہے کہ ایک مفہوم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر اتار دیا جاتا تھا، اسے ہم القاء بھی کہتے ہیں، الہام بھی کہتے ہیں. یہ القاء اور الہام جو ہے عام انسانوں کو بھی ہو سکتا ہے، غیر نبی کو بھی ہو سکتا ہے، لیکن نبی کو جب القاء اور الہام ہوتا ہے تو وہ بھی قطعی ہوتا ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کے درجے میں ہوتا ہے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے حضرت ابراہیم کو حضرت اسماعیل کو ذبح کر دینے کا حکم خواب میں ملا ہے، وہ وحی جلی نہیں تھی. انی ارا فی المنام انی اذبحک کا فانظر ماذا ترا. نبی کا خواب بھی وحی ہے، لیکن یہ جو چاہے رویائے صالحہ ہو، چاہے وہ کوئی الہام ہے، کوئی القاء ہے، نفس فی الروع ہے، یہ تمام چیزیں جو ہے یہ وحی خفی کہلاتی ہیں. تو معلوم ہوا کہ حضور کو اللہ تعالیٰ نے وحی خفی کے ذریعے سے یہ حکم دیا کہ آپ اب نماز کے لیے اپنا رخ یروشلم کی طرف کیجئے، شمال کی طرف کیجئے. ایک اس کی تعویل یہ ہے. دوسری تعویل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا اجتہاد ہو، لیکن جو اجتہاد نبوی جس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تسلیم کر لیا جائے، اس کو ریکگنائز کر لیا جائے، اکنالج کر لیا جائے، وہ بھی گویا کہ اللہ کی طرف سے ہے. اس کو اصطلاح شریعت میں، بلکہ حدیث فن حدیث کی اصطلاح میں تقریر کہا جاتا ہے. حدیث کہتے ہیں ہم، جس کو خبر کہتے ہیں، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول یا فعل یا تقریر ہے. کیا معنی؟ یا تو کوئی بات حضور نے فرمائی وہ حدیث ہے، یا کوئی کام حضور نے کیا وہ بھی حدیث ہے، یا کوئی کام حضور کے سامنے کیا گیا اور آپ نے اسے روکا نہیں، یہ بھی گویا کہ امپلائیڈ ہے ریکگنیشن، اور امپلائیڈ پرمیشن اس کے اندر ہو گئی کہ حضور کے سامنے ایک کام ہوا اور حضور نے اس تقریر کے معنی یہ ہے. یہاں پہ تقریر وہ نہیں ہے جو میں کر رہا ہوں، بلکہ تقریر برقرار رکھنا، کسی چیز کو اپنی جگہ پر قائم رکھنا. حضور نے کوئی کام، کسی حضور کے سامنے کسی صحابی نے کوئی فعل کیا، کوئی کام کیا، اور حضور نے اس پر نکیر نہیں کی، روکا نہیں، تو گویا کہ وہ بھی شریعت کا جز بن گئی. اب یہ وہ دلیل بن گئی، اگر غلط ہوتی تو حضور روک دیتے. اسی طرح حضور کے اجتہاد پر اگر اللہ کی طرف سے روک ٹوک نہ آئے، آپ کو منع نہ کیا جائے، تو اجتہاد محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر اللہ تعالیٰ برقرار رکھتا ہے تو یہ اللہ کی تقریر ہے، اور یہ گویا کہ یہ بھی اللہ کی طرف سے اسے ریکگنیشن مل گئی، اللہ کی طرف اس کی نسبت صحیح ہوگی. ایک دوسری تعویل یہ بھی ہے. اب یہ کہ یہ اجتہاد کیوں تھا، کس بنیاد پر تھا؟ اگر تو یہ وحی خفی تھی، اللہ کا حکم تھا براہ راست، تب تو یہ سوال اٹھتے ہی نہیں، وہ تو اللہ کی حکمت ہے، اللہ خود جانتا ہے، اللہ جو چاہتا ہے حکم دیتا ہے، یحکم ما یرید، جو حکم چاہتا دیتا، اگرچہ ہمارا اجمالی یقین ہے کہ وہ حکمت پر مبنی ہے. لیکن اجتہاد اگر حضور کا تھا جسے کہ اللہ تعالیٰ نے برقرار رکھا، اور تقریر خداوندی کے ذریعے سے وہ گویا کہ منسوب ہو رہا ہے اللہ کی طرف، تو سوچنے کی بات ہے کہ آپ کے اجتہاد کی بنیاد کیا ہو سکتی تھی. آپ کے اجتہاد کی ایک بنیاد یہ ہو سکتی تھی کہ اصول ہے یہ دین کے معاملے میں، چونکہ تسلسل ہے، یہ وہی دین چلا رہا ہے آدم سے اور محمد الرسول اللہ تک، دین میں کوئی فرق نہیں ہے. جو چیز سابقہ امت کی منسوخ نہ ہوئی ہو وہ گویا کہ برقرار ہے، چونکہ جب تک کہ اس منسوخی قبلہ کا حکم نہیں آیا تو سابقہ امت کا قبلہ ہی گویا کہ مسلمانوں کے لیے وہ واجب الاتباع ہے، اس لیے کہ سابقہ امت وہ جس شریعت پر تھی وہ بھی تو شریعت خداوندی تھی، اور اس کا جب تک کہ کسی معاملے میں اس کی منسوخی نہیں ہو جاتی. یہی وجہ کچھ عرصے پہلے وہ آیت آ چکی ہے، ما ننسخ من آیت او ننسها نأت بخیر منها او مثلها، تو گویا کہ سابقہ شریعت کی جو شے منسوخ نہ ہوئی ہو اور جب تک اس کی منسوخی کا اعلان قرآن میں نہیں ہوتا وہ شے قائم رہے گی. یہی وجہ حضور تشریف لائے مدینے میں، آپ نے دیکھا عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں، آپ نے فرمایا ہم بھی رکھیں گے.
اس لیے کہ سابقہ امت کا تعامل ہے، سابقہ امت کی چیز ہے، جب تک کہ اس کے بارے میں کوئی نیا حکم قرآن میں نہیں آتا وہ ہم پر بھی لاگو ہے۔ اور اسی کے حوالے سے نوٹ کر لیجئے، بہت اہم مسئلہ ہے رجم کا۔ رجم جو شریعت محمدی میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اصل میں وہ تسلسل ہے شریعت موسوی کا، تورات کا حکم ہے کہ جس کو حضور نے پھر قائم رکھا ہے اور اپنے عمل کے ذریعے سے برقرار کیا رکھا ہے، حالانکہ اس کے لیے قرآن مجید میں کوئی آیت نازل نہیں ہوئی، لیکن قرآن مجید میں اس کی تنسیخ کا نہ آنا دلیل قطعی ہے کہ وہ رجم جو ہے برقرار رہے گا، اس لیے کہ سابقہ امت میں شادی شدہ زانی اور زانیہ کی سزا رجم ہے۔ تو اس اصول کو اچھی طرح جان لیجئے کہ حضور کا یہ اجتہاد اس اصول پر مبنی ہو سکتا ہے کہ سابقہ امت کا جو تسلسل ہے اسی کو برقرار رکھا جائے گا جب تک کہ وہ منسوخ نہ ہو جائے۔ اس میں ایک اور بات بھی ہو سکتی ہے ضمنی، کہ حضور نے مصلحت کو بھی دیکھا ہو، اور وہ مصلحت یہ کہ فوری طور پر ابھی جو بہت سے مسائل ہیں، قریش کو کنفرنٹ کرنا ہے، ابھی آپ کی دعوت جو ہے اور انقلابی جد و جہد جس نئے مرحلے میں داخل ہوئی تھی تو اس میں اصل ٹارگٹ تو قریش تھے، لبریشن آف مکہ، کیونکہ حرم جو ہے اور وہ مرکز توحید مشرکین کے تسلط میں ہے۔ تو اس وقت جس حد تک بھی ممکن ہو سکے دوسرا فرنٹ نہ کھولا جائے، یہودیوں کے ساتھ ابھی کنفرنٹیشن کا آغاز نہ کیا جائے، تو ایک مصلحت بھی آیا، یہ حضور کے اپنے اجتہاد کی بنیاد تھی یا نہیں، لیکن یہ مصلحت فی الواقع تو حاصل ہوئی، اس لیے کہ آپ کو جسے آپ کہتے ہیں کہ بریدنگ سپیس مل گئی، آپ کو وہ وقت مل گیا کہ جس وقت کے دوران میں آپ نے کنسولیڈیشن جو ہے مکہ مدینہ کے اندر اپنی حیثیت کو پوری طرح مستحکم کر لیا، مسلمانوں میں مواخات کرا دی، یہ مہاجرین اور انصار کے درمیان محبت کا رشتہ اور بھائی چارے کا رشتہ قائم فرما دیا، پھر یہ کہ آپ نے اسی عرصے کے دوران وہ 8 جو ہے مہمات بھیجی ہیں، یہ سب کے سب اسی عرصے میں ہو رہا ہے۔ اگر وہ گھر پر بھی فرنٹ کھل چکا ہوتا، اگر اوپن اور ڈائریکٹ ہاسٹیلٹی یہود کی طرف سے بھی شروع ہو جاتی، تو آپ یکسو ہو کر اقدام، جسے ہم نے کہا ہے منہج انقلاب نبوی میں کہ اقدام کا جو مرحلہ شروع ہوا ہے ہجرت کے بعد، حضور اس طرح یکسو ہو کر اپنے اس اقدام کے مرحلے پر اپنی توجہات کو مرکوز نہ کر سکتے۔ یہ مصلحت بالفعل تو ظاہر ہوئی، یہ دوسری بات ہے جو میں عرض کر رہا ہوں کہ آیا حضور کے پیش نظر بھی یہ تھی یا نہیں، یہ ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے، اور آیا یہ حضور کا اجتہاد اس بنیاد پر تھا یا نہیں، ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے، بلکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ چیز بھی قطعی نہیں ہے کہ یہ حضور کے اجتہاد ہی پر مبنی بات تھی، بلکہ ہو سکتا ہے کہ یہ وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا، یہ وحی خفی کی بنیاد پر ہو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی خفی کے ذریعے سے حضور کو یہ حکم دیا گیا۔ بارہ، اب آئیے اگلی بات کی طرف کہ اس کی حکمت کیا تھی۔ اِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ، لِنَعْلَمَ کا ترجمہ میں نے کیا تاکہ ہم دیکھ لیں، تاکہ بات واضح ہو جائے، تاکہ کھل جائے، اس لیے کہ یہ اہل سنت کا جو عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بدع نہیں ہوتا، یہ بدع کا لفظ استعمال کرتے ہیں اہل تشیع اور معتزلہ، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کو بدع بھی ہوتا ہے۔ کیا معنی؟ کسی شے کے وقوع میں آنے کے بعد علم ہونا۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کو ہر شے ازل سے معلوم ہے، اس کا ازل مکمل، اس کا علم مکمل ہے ازل سے، کوئی شے بھی کسی شے کے وقوع کے بعد اس کے علم میں نہیں آتی، وہ پہلے سے جانتا ہے۔ لیکن یہ چونکہ بات جو ہے وہ جو اقلیت پرست لوگ ہیں یا اقلیت گزیدہ لوگ ہیں جو ریشنلزم کے متوالے ہیں، پھر ان کے لیے یہ چیز جو ہے قابل قبول نہیں ہے، آسانی سے ہضم نہیں ہو سکتی، پیلیٹیبل نہیں ہے، تو وہ کہتے ہیں نہیں ایسا بھی ہو، اور وہ ان کے لیے دلیل یہی ہے، لِنَعْلَمَ تاکہ ہم جانیں، تاکہ ہم دیکھیں، ہم ترجمہ کرتے ہیں تاکہ ہم دیکھیں، واضح کر دیں، اگرچہ لفظی ترجمہ وہی ہے، تاکہ ہم جانیں، لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ، ہم جان لیں کہ کون اتباع کرتا ہے رسول کی اور کون اپنی ایڑیوں کے بل لوٹ جاتا ہے۔ لیکن یہ کہ اہل سنت کا جو ترجمہ ہے وہ میں اس سے پہلے بھی ہمارے سورہ عنکبوت میں بھی آتا ہے، وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ، اللہ تو جان کر رہے گا اہل ایمان کو اور اللہ جان کر رہے گا منافقین کو، وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اللہ جان کر رہے گا جھوٹوں کو بھی اور اللہ جان کر رہے گا سچوں کو بھی، تو گویا کہ اللہ کو پہلے سے معلوم نہیں۔ یہ ترجمہ ہم نہیں کرتے، ہم اس کی ترجمانی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ظاہر کر دینا چاہیے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی جدا کر دینا چاہتا ہے، لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ،
باطل کا باطل ہونا ثابت ہو جائے، حق کا حق ہونا ثابت ہو جائے، حجت قائم ہو سکے۔ تو یہ یہاں پر بھی ترجمہ کیجئے، اللہ لنعلم، مگر ہماری حکمت یہ تھی کہ ہم ظاہر کر دیں، کھول دیں، لوگوں پر عیاں کر دیں، من یتبع الرسول ممن ينقلب على عقبیہ، جدا جدا کر دیں ان لوگوں کو کہ جو رسول کا اتباع کرنے والے ہیں، اور ان لوگوں کو کہ جو اپنی ایڑیوں کے بل لوٹ جانے والے ہیں۔ کیا معاملہ؟ اب یہ دیکھیے، اس کا دو مرتبہ اطلاق ہوا ہے، چونکہ ظاہر بات ہے کہ جو مکے کے مسلمان تھے، مہاجرین جنہیں اب ہم کہیں گے جو آ گئے ہیں مدینے، یا ابھی کچھ لوگ تھے جنہوں نے ہجرت نہیں کی تھی، ضعفاء بھی تھے، کمزور لوگ بھی تھے، جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں مقیم رہے، اس کی روایات کافی ملتی ہیں کہ آپ جب نماز پڑھتے تھے مکے میں تو استقبال قبلتین کرتے تھے، یعنی ایسے کھڑے ہوتے تھے کہ بیک وقت خانہ کعبہ بھی سامنے اور یروشلم بھی سامنے، اور یہ فزیکلی پاسیبل تھا، اس لیے کہ مکے کے شمال میں ہی ہے مدینہ اور اسی لائن میں سیدھا یروشلم بھی ہے۔ تو اگر آپ خانہ کعبہ کے جنوبی سمت میں کھڑے ہو جائیں، یعنی یہ کہ وہ جو رکنین کہلاتے ہیں، دو رکن، رکن یمانی اور دو رکن وہ اسود جو ہے جس پہ حجر اسود ہے، اگر ان دونوں کے مابین کھڑے ہیں آپ اور خانہ کعبہ سامنے ہے، تو گویا کہ استقبال قبلتین، بیک وقت دو قبلوں کا آپ استقبال کر رہے ہیں، آپ خانہ کعبہ بھی آپ کے سامنے ہے اور یہی یروشلم جو ہے وہ بھی سامنے ہے۔ اب ہجرت کے بعد یہ ممکن نہیں تھا، تو لہذا فیصلہ اب یہ ہوا، چاہے وہ وحی خفی سے ہوا چاہے حضور کے اجتہاد سے ہوا، یہ بحث میں کر چکا ہوں کہ اب یروشلم کی طرف رخ ہوگا، اور یہ بہت بڑا امتحان بن گیا مکے کے لوگوں کے لیے، اس لیے کہ خانہ کعبہ جو ہے اس کی ایک مذہبی حیثیت تو ابھی قرآن مجید کے نزول کے ذریعے سے واضح ہو رہی ہے، ان کے لیے یہ نیشنل مونیومنٹ تھا، ان کی نسلی یادگار، ان کی خاندانی قومی یادگار، اس کو ایک قومی تقدس کا درجہ حاصل تھا، اس کی طرف پیٹھ کرنا یہ ان پر طبعاً بہت شاخ گزرا، لیکن یہ کہ اسی شے سے پورا ٹیسٹ ہو گیا کہ کون شخص واقعتاً محمد الرسول اللہ کی پیروی کرنے والا ہے، کہ جو حکم آپ نے دیا اس کی پیروی کرنی ہے، اور کون وہ ہے کہ جو اپنی سابقہ جو عصبیتیں ہیں، جو اپنی قومی یا نسلی عصبیتیں ہیں، کون ابھی ان کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں، اس لیے کہ اگر وہ آپ کا تعلق اپنی قومی اور نسلی اور روایتی عصبیت کے ساتھ مضبوط ہے، تو اب اس تحویل قبلہ کو، یعنی تحویل قبلہ جو ہوا کعبے سے ہٹ کر اور یروشلم کو قبلہ بنانا، یہ ان کے ایمان کا ایک بہت بڑا امتحان بن گیا۔ لیکن یہ کہ بہرحال صحابہ کرام کا جو ایمان جس درجے گہرا ہو چکا تھا، اس سے جو مظہر اس کا سامنے آیا وہ یہی ہے کہ کوئی بھی نہیں تھا مسلمانوں میں سے کہ جس نے وہ مکے کے لوگوں میں سے کہ جنہوں نے اس قبلے کو، نئے قبلے کو جو نسلی اعتبار سے ان کے لیے بالکل اجنبی شے تھی، ان کی روایات کا کوئی تعلق یروشلم کے ساتھ نہیں، ان کے ہاں سرے سے کوئی تقدس کا معاملہ یروشلم کا ہے ہی نہیں، لیکن یہ کہ اس کی طرف رخ کرنا اس لیے کہ محمد الرسول اللہ نے فرمایا، اور اسی وجہ سے یہ حکمت معلوم ہوتی ہے کہ قرآن میں صراحت کے ساتھ نہیں ہے، اس لیے کہ یہاں پہ رسول کے ساتھ اٹیچمنٹ کا فیصلہ ہو رہا ہے کہ ہے یا نہیں، ممن یتبع الرسول ممن ینقلب علی عقبیہ، تاکہ ہم واضح کر دیں کہ کون رسول کا اتباع کرنے والے ہیں، اس لیے کہ اصل جو ہے جو اقبال نے کہا ہے، شعر بہت عمدہ شعر ہے، مصطفیٰ برساں خیش را کے دی ہما اوست، اگر بول رسیدی تمام بول احمیست، دین تو اصل میں نام ہے محمد الرسول اللہ کے اتباع، پیروی محمد کی، آخر قرآن کی بھی ہم پیروی کرتے ہیں تو حضور کے بتانے سے ہمیں معلوم ہوا کہ یہ اللہ کا کلام ہے، ہمیں کیا معلوم اللہ کا کلام، در حقیقت ہمارے لیے تو وہ بھی اطاعت ہے رسول کی، وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اس لیے کہ در حقیقت رسول اللہ کے احکام بھی ہمیں رسول کے ذریعے سے مل رہے ہیں، تو جس چیز کو پختہ کرنا مقصود ہے وہ رسول کی اطاعت اور رسول کا اتباع ہے، اس میں اللہ کی اطاعت تو گویا کہ امپلائڈ ہے، البتہ جو اصل اطاعت تھی اس وقت جو لوگوں کے لیے امتحان بنتا تھا، وہ تو اس شخص معین کی اطاعت تھی، محمد ابن عبداللہ، اس کی اطاعت، اور یہ شاخ گزرتی تھی، یہ ہم پڑھ چکے ہیں بہت مرتبہ کہ منافقین پر سب سے زیادہ شاخ گزرنے والی یہی بات تھی، یہی وجہ ہے کہ جب قتال کا معاملہ ہوا تو اولاً حضور کا حکم تھا، ابھی قرآن مجید میں صریح حکم نہیں آیا تھا،
تو انہوں نے کہا کہ کیوں نہیں، اگر یہ قتال کا معاملہ ہے تو کیوں نہیں کوئی صورت نازل ہو جاتی؟ پھر وہ صورت بھی نازل ہوئی، ان پر حجت آخری قائم کر دی گئی. لیکن بہرحال اصل میں جو صاحب ایمان ہے اس کے لیے تو اصل دلیل آپ کا فرمان جو ہے وہ اصل دلیل ہے، مستند ہے ان کا فرمایا ہوا. حقیقت میں محمد الرسول اللہ دی ہم اوست کا جو معاملہ ہے تو اس کو یہاں سے بھی آپ اخذ کر لیجئے کہ الا لنعلم من يتبع الرسول بمن ينقلب على عقبه. اپنی سابقہ قومی اور اپنی روایتی عصبیت کی وجہ سے وہ ایڑیوں کے بل جو ہے لوٹ جائے، یہ کیا ہم نہیں پیروی کر سکتے؟ ہم تو ابراہیم کی نسل سے ہیں، ابراہیم کا بنایا ہوا یہ گھر ہے، ہم تو ملت حنیفی پر ہیں، ہم نے تو اب تک یہی سمجھا تھا کہ محمد اسی ملت ابراہیمی کی تجدید کے لیے آئے ہیں، یہ ہمارا قبلہ بدلوا رہے ہیں. معلوم ہوا کہ نہیں، ایمان اتنا راسخ ہو چکا تھا کہ جو آپ فرماتے ہیں، جو آپ کا حکم ہے، جو آپ کا فرمان ہے، جب ہم نے مانا آپ اللہ کے رسول ہیں، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ ہم آپ کے ہر قول کو تسلیم کریں، آپ کے ہر فرمان پر لبیک کہیں. یہ ایمان کا اصل ٹیسٹ ہے. الا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. اب جب تحویل ہو رہی ہے تو دوسرا مرتبہ امتحان ہو گیا. اب امتحان ہو گیا، فرض کیجئے کوئی یہودی اسلام لے آیا، ایمان لے آیا، فرض کیجئے عبداللہ ابن سلام اس وقت تک ایمان لا چکے ہوں، مجھے تحقیق نہیں ہے کہ وہ کس مرحلے پر ایمان لائے، لیکن اگر کوئی یہود میں سے تھے کہ جو ایمان لے آئے تھے، ان کے لیے اب امتحان بن گیا کہ اب وہ یروشلم کی طرف پیٹھ کریں؟ گویا کہ ان کی بھی وہ روایت کا جو معاملہ ہے، ان کی بھی جو عصبیت قومی تھی، اس کے اوپر ضرب لگ رہی ہے کہ اب رخ کرو اس خانہ کعبہ کی طرف، جو تاحال تو بت کدا ہے، 360 بت رکھے ہوئے اس کے اندر، اب تک تو وہ مرکز ہے شرک کا، بت پرستی کا، اس کی جو فیکچوئل پوزیشن ہے وہ تو یہ ہے. لیکن فرمان محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کا حکم تو خاص طور پہ اللہ کی طرف سے بھی آ گیا. تو یہ گویا کہ دو طرفہ امتحان بن گیا. یہ امتحان لینا اللہ فرما رہے ہیں، یہ حکمت تھی کہ ہم نے کچھ عرصے کے لیے وہ قبلہ درمیانی عرصے کے لیے معین کیا اور اب اس کی ہم تحویل کر رہے ہیں. وما جعلنا القبلۃ التي كنت علیها الا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً، اور یہ ان یہاں پر انا کے معنی میں ہے. اور یقیناً یہ بہت بڑی بات تھی، بہت بڑا امتحان تھا. یہ اصل میں بالکل اسی طرح کی بات ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب پیشانی کے بل لٹا لیا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، تو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر بات آئی ہے، بس ابراہیم بس وقت ان هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ، یعنی ممتحن کی طرف سے شاباش کا اب اس سے زوردار انداز نہیں ہو سکتا کہ وہی واقعتاً امتحان بڑا کڑا تھا، اے ابراہیم شاباش ہے تمہیں کہ تم اس کڑے امتحان کے اندر بھی پورے اترے ہو. ان ھذا لہو البلاء المبین، یعنی یہ کہ ممتحن جو ہے اسے بس کرنی پڑی ہے، جس کا امتحان لیا جا رہا تھا وہ اس نے تو اپنے اکلوتے بیٹے کی گردن کے اوپر چھری چلا دی. حکم کی فرما برداری تو پھر اس کا نام ہے. اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمين فلما اسلم وتله للجبين. بالکل وہ بات یہاں کہی جا رہی ہے، یہ امتحان معمولی نہیں تھا. وان كانت لكبيره، یقینا یہ ایک بڑی بہت بڑی بات تھی. الا على الذين هدى الله، سوائے ان کے کہ جنہوں اللہ نے ہدایت دے دی ہو. یہاں یہ ہدایت کا لفظ آیا عثمانی میں جو سورہ تغابن میں ہے، وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، جو حقیقتاً ایمان رکھتا ہے اللہ پر، اللہ اس کے دل کو ہدایت دے دیتا ہے. ہدایت کس بات کی؟ تسلیم و رضا کی. سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، جو حکم ہے حاضر، یہ ہے ہدایت. تو اِلَّا اِن کَانَتْ لَكَبِيرَةً اِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ. اور اے مسلمانوں، اس تشویش میں مبتلا نہ ہو جاؤ کہ جو فوت ہو گئے ان کے ایمان ضائع ہو گئے، یا تمہاری 16 مہینہ کی نمازیں ضائع ہو گئیں. نہیں، وہ بھی حکم رسول کا تھا، نمازیں ادھر پڑی، وہ نمازیں بھی پوری ہیں، ان میں کوئی نقص نہیں ہے. اور یہ بھی حکم اب رسول کا اور اللہ کا تمہارے سامنے آ رہا ہے، اب اگر نماز پڑھو گے تو چونکہ یہی اب حکم ہے، یہ نمازیں بھی صحیح ہیں اور درست ہیں، کسی کی کوئی نماز ضائع نہیں ہوئی. اور نماز کی عظمت کے اعتبار سے نماز کے لیے لفظ ایمان آ رہا ہے، چونکہ تشویش یہی ہو گئی تھی کہ ہمارا تو ایمان ضائع ہو گیا، خاص طور پر جو فوت ہو گئے اس عرصے کے دوران. چلیے، جیسا کہ میں نے عرض کیا، ہمارے لیے تو امکان ہے 16 مہینے کی نمازوں کی بھی قضا دے لیں گے، لیکن یہ کہ جو مر گئے ان کا کیا ہوگا؟
وما كان الله ليضيع ايمانكم، اللہ کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ تمہارے ایمانوں کو ضائع کر دے. ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، یہ بالکل اسی طرح کا انداز ہے جس سورہ مائدہ میں آیت نازل ہوئی ہے، جب شراب کی حرمت کا آخری حکم آیا تو لوگوں کو تشویش ہوئی، اگر ایسی بری شے تھی، حرام مطلق تھی، نجس شے تھی، تو ہم تو اب کسی کو 60 برس ہو گئے پیتے ہوئے، کسی کو 50 برس ہو گئے پیتے ہوئے، تو انہیں یہ احساس ہوا کہ ہمارے تو وجود کے ہر سیل کے اندر شراب داخل ہوئی ہوئی ہے، یہ نجاست جو ہے اس سے ہم کیسے پاک ہوں گے؟ تو اس تشویش کے ازالے کے لیے وہ آیت نازل ہوئی کہ کوئی نہیں، لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما طعموا، اب تک جو کچھ کھا پی چکے اس میں کوئی جناح نہیں، کوئی ان کے اوپر گناہ نہیں، کوئی ان پر الزام نہیں، جب تک کہ حرمت کا آخری حکم نہیں آیا تھا تم شرابیں پیتے رہے، کوئی حرج کی بات نہیں. لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما طعموا اذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا واحسنوا واللہ يحب المحسنين، جبکہ وہ مسلسل ایمان کی طرف بڑھتے چلے گئے، جس وقت جو حکم آیا، جو مرحلہ آیا، بسر و چشم حاضر رہے، تو اب یہ جب تک کہ اس حرمت کا حکم آخری نہیں آیا تھا جو تم نے کھایا پیا ہے، خنزیر کی حرمت کا بھی جب تک حکم نہ آیا ہو، اگر خنزیر بھی کھایا پیا ہے تو اس سے وہ کوئی تمہارے وجود کا جزو لازم نہیں بن گیا ہے، اس لیے کہ وہ اس وقت تک جب تک کہ حرمت کا حکم نہ آیا ہو اس وقت تک وہ حرام ہے ہی نہیں. لہذا کوئی تشویش جو ہے، یہ چنتا جو تمہیں ہو رہی ہے، اس کی کوئی ضرورت نہیں، اس تشویش کو دور کر دو. وہی انداز یہ ہے، وما کان اللہ لیضیع ایمانکم ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، اللہ تو انسانوں کے حق میں رؤوف ہے، رحیم ہے، وہ کیسے ایسا معاملہ اس سے کیسے تم توقع کرتے ہو، اندیشہ رکھتے ہو کہ وہ ایسے خلوص کے ساتھ پڑھی ہوئی نمازیں ضائع کر دے گا. قد نرا تقلب وجهک فی السماء، یہاں کننا کا لفظ محذوف ہے، قد کننا نرا، یہاں قد آیا ہے صرف تاکید کے لیے، اصل میں کننا نرا، ہم دیکھتے رہے تھے، یہ در حقیقت ماضی استمراری کے لیے ہے. قد کننا نرا، ہم یقیناً دیکھتے رہے تھے اے نبی، تقلب وجهک فی السماء، آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا، ایک حالت منتظرہ کہتاری تھی حضور پر صلی اللہ علیہ وسلم، کب یہ حکم آئے، یہ حالت منتظرہ، یہ آپ کا بار بار وحی کے انتظار میں، یہ آپ کی نگاہوں کا آسمان کی طرف اٹھنا، پہلے تو یہ دیکھیے کہ حضور کے ساتھ خطاب کا کیا انداز ہے، شفقت اور محبت اور عنایت اور التفات جسے کہتے ہیں. قد نرا تقلب وجهک فی السماء، ہم دیکھتے رہے یقیناً اے نبی، اے محمد، آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا. فلنولینک قبلۃ ترضاها، تو ہم لازماً تحویل کر دیں گے، پھیر دیں گے اس قبلے کی طرف جو آپ کو پسند ہے. فولی وجهک شطر المسجد الحرام، تو لو اب پھیر دو اپنے رخ کو مسجد حرام کے رخ پر، اس کی جانب. ومن حیث وحیث ما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ، پہلے چونکہ صیغہ واحد میں حضور سے خطاب تھا، اب یہاں امت مسلمہ کو جمع کے صیغے میں، اور جہاں کہیں بھی ہے مسلمانوں تم ہو، اسی کی طرف اپنا رخ کیا کرو نماز میں. وَمَنْ لَاهُ بِقْ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَنْ لَاهُ بِغَافِلٍ أَمَّا يَعْمَلُونَ، اور جن لوگوں کو کتاب دی گئی تھی وہ خوب جانتے ہیں کہ یہ حق ہے ان کے رب کی طرف سے، اور اللہ غافل نہیں ہے اس سے جو کچھ وہ کر رہے ہیں. اب یہاں بھی جو ایک مسئلہ ہے وہ یہ کہ حضور کیوں منتظر تھے، بار بار کیوں آپ کی نگاہ اٹھ رہی تھی؟ اس کی تاویلات یہ ہو سکتی ہیں کہ ایک تو بل بنائے تبع، حضور کو بھی جو کعبے کے ساتھ محبت تھی، جب ہجرت کے لیے روانگی کے وقت جو ہے آپ لپتے ہیں کعبے کے ساتھ، آپ نے فرمایا اے کعبہ مجھے تجھ سے بڑی محبت ہے، لیکن کیا کروں، یہاں کے لوگ مجھے رہنے نہیں دے رہے، تو آپ پر شاک گزر رہی تھی، یہ کعبے کی مفارقت جس کو کہنا چاہیے. تو اب یہ کہ وہ آپ کی محبت، طبعی محبت، یہ طبعی محبت نسلی بھی ہو سکتی ہے، آخر طبع انسانی ہے، اگر ایک آپ کے شیر خوار بچے کا عالم نزا جو تھا اس کے اندر آپ کی آنکھوں سے آنسو آ گئے تھے تو یہ کوئی منافی نہیں ہے، یہ طبع بشری ہے، یہ ایک فطرت انسانی ہے. تو خود اس کے ساتھ وہ ایک محبت، پھر یہ محبت اس علم کی بنیاد پر بھی کہ آپ کو معلوم ہے، یہ ہو سکتا ہے کہ پورا کا پورا معاملہ، جیسا کہ ہم جو ہے جانتے ہیں کہ انبیاء کے علم کا معاملہ جو ہے وہ ہمارے محدود پیمانوں سے اس کو ناپا تولا نہیں جا سکتا، حضور کے علم میں ہو کہ اصل یہی ہے اور تحویل ہونی ہے، بس صرف ایک انتظار کی کیفیت ہے.
تو یہ دونوں چیزیں, دونوں امکانات موجود ہیں کہ جس کی بنا پر بار بار آپ کی نگاہ اٹھتی تھی کہ کب وہ حکم آئے, کب فیصلہ آئے, کب اللہ کی طرف سے آیات نازل ہوں اور ہم اپنا رخ جو ہے مسجد حرام کی طرف کر دیں. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. اس میں بھی بڑی عنایت ہے, جو آپ کو پسند ہے, جس سے آپ راضی ہیں. فولي وجهك شطر المسجد الحرام, تو اب پھیر دیجئے اپنے چہرے کو مسجد حرام کے رخ پر. وحيث ما كنتم, اور یہ صرف محمد کے لیے نہیں ہے حکم, اے امت صلی اللہ علیہ وسلم, اے امت محمد, فمن حيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. اب یہ مستقل ہے ابد الآباد تک کے لیے, جہاں کہیں بھی تم ہو, مشرق میں ہو, مغرب میں ہو, شمال میں ہو, جنوب میں ہو, ایشیا میں ہو, یورپ میں ہو, امریکہ میں ہو, کہیں ہو, اپنا رخ تمہیں کرنا ہے اسی مسجد حرام کی طرف. وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. اس پر میں بار بار حوالہ دے چکا ہوں, مولانا فرائی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب الرأی الصحیح فی من هو الذبیح, اور جس کا ترجمہ کیا مولانا اصلاحی صاحب نے, ذبیح کون ہے کہ عنوان سے وہ چھپی تھی کتاب, اب بھی کہیں مل سکتی ہے. اس میں ثابت کر دیا ہے کہ تورات سے بھی یہی پتا چلتا ہے کہ اصل قدیم قبلہ یہی ہے. قرآن تو صراحت سے کہتا ہے انہ اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدى للعالمین, تو پہلا گھر ہے جو بنا ہے, لہذا ہمیشہ سے قبلہ وہی ہے, قبلہ اول وہی ہے. یہ ہمارے ہاں قبلہ اول جو ہے کہہ دیا جاتا ہے کبھی مسجد اقصیٰ کو, یہ بات غلط ہے. مسجد اقصیٰ کہہ لیجئے, یروشلم کہہ لیجئے, جو بھی ہیکل سلیمانی کہیے, ٹیمپل آف سولومن, اس کی تو تعمیر ہوئی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد کم سے کم 600 سال کے بعد. تو یہ تو معاملہ یوں سمجھیے کہ بہت ہی بعد کی شے ہے. تو حضرت ابراہیم بھی معمار ثانی ہے اس کعبے کے. یہ کعبہ کا تو میں نے جیسا کہ وضاحت سے عرض کر چکا ہوں, حضرت آدم اور حضرت شیس, وہ باپ بیٹا در حقیقت اس کے اصل معمار اول ہیں. حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل, یہ باپ بیٹا اس کے معمار ثانی ہیں. تو یہ کہ اہل کتاب اس سے واقف ہیں, ان کے علماء جانتے تھے. وہ جب وہ اپنا جو وہ صحرا کے اندر جب صحرا نوردی کر رہے تھے صحرا تیہ میں, تب بھی اپنا خیمہ جو عبادت گاہ قربان گاہ کا خیمہ ایسے لگاتے تھے کہ اس کا رخ جو ہے وہ جنوب کی طرف ہوتا تھا, خانہ کعبہ کی طرف ہوتا تھا. اور حضرت موسیٰ کے تذکرے میں قرآن مجید سے جو ہمیں ثبوت ملتا ہے, وَجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً, اپنے گھر ہی قبلہ رخ بنا لو. تو مسجدیں تو نہیں بنا سکتے, آل فرعون جو ہے وہ تمہارے لیے رکاوٹ بنیں گے, رکاوٹ ڈالیں گے, اپنے گھر ہی قبلہ رخ بناؤ. لیکن بہرحال نماز قائم رکھو, چاہے گھروں کے اندر کرو, جیسے حضور بہت عرصے تک مکے میں وہ دار ارقم کے اندر نماز ادا کرتے رہے باجماعت مسلمانوں کے ساتھ, خانہ کعبہ میں آ کے نماز ادا کرنا ممکن نہیں تھا. بہرحال اس کو ذہن میں رکھیے کہ یہ لوگ خوب جانتے ہیں کہ یہ حق ہے, انہ الحق من ربہم ومن اللہ بغافل عما یعملون. یعنی یہ جو مخالفانہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں, جو طوفان انہوں نے اٹھا دیا ہے, اللہ کو خوب معلوم ہے. وہ بھی جانتے ہیں کہ اصل حقیقت یہی ہے, اصل قبلہ یہی ہے, قدیم قبلہ یہی ہے. یہ تو عارضی تھا ایک قبلہ کے جو بنا تھا یروشلم کا, لیکن یہ کہ یہ اب اگر وہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں, جانتے بوجھتے کر رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان کی ان تمام حرکتوں سے ناواقف نہیں ہے. وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ. اور اے نبی, چاہے آپ تمام دلائل پیش کر دیں ان اہل کتاب کو جن کو کتاب دی گئی تھی, تمام نشانیاں پیش کر دیں, یہ آپ کے قبلے کی پیروی کرنے والے نہیں ہیں. یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں, آیت آ چکی ہے, لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. اے نبی, آپ کتنی ہی پیمپرنگ فرما لیں, کتنی ہی ان کے ساتھ جو ہے وہ مدارات کا رویہ اختیار کر لیں, یہ کبھی راضی نہیں ہوں گے یہ یہود اور نصارہ آپ سے, جب تک کہ آپ ان کی ملت کی پیروی نہیں کریں گے, ان کے تابع نہیں ہوں گے, نہیں مانیں گے. وہی بات یہاں ہے, وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ, اور نہ ہی آپ ہیں پیروی کرنے والے ان کے قبلے کی. کیوں؟ اس لیے کہ یہ حق آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے منکشف ہو چکا, اللہ کا حکم آ چکا, اب آپ اس کی پیروی کرنا آپ کے لیے کوئی امکان نہیں. وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ, اور نہ وہ ایک دوسرے کے, ان میں سے بعض پیروی کرنے والے ہیں بعض کے قبلے کی. اس کی وضاحت میں پہلے کر چکا ہوں کہ اگرچہ یروشلم شہر کی حیثیت سے
اور ہیکل سلیمانی اس عمارت کی حیثیت سے یہود اور نصارہ دونوں کے لیے متبرک تھا، لیکن یہ ہے کہ اس کے بھی شرقی اور غربی کونے کے اندر ان کے قبلے کا اختلاف تھا، کیونکہ حضرت مریم نے جو اعتکاف کیا تھا مکانن شرقیہ، اور وہاں پر جو ہے ان کا جو معاملہ ہوا ہے فرشتے کے ساتھ جو سورہ مریم کے اندر جس کا تذکرہ موجود ہے، لہذا عیسائی وہ شرقی گوشے کو اپنا قبلہ مانتے ہیں ہیکل کے، اور یہودی غربی کو جو اس کا گوشہ ہے اسے اپنا قبلہ مانتے ہیں۔ اب ظاہر بات ہے کہ دوسرے شہروں سے تو اس میں فرق نظر نہیں آئے گا، لیکن جب عین وہ ہیکل میں ہوں گے تب تو زمین و آسمان کا فرق ہو جائے گا نا۔ یہ جو معاملہ ہے کہ ہم خانہ کعبہ میں جب پہنچے ہوتے ہیں مسجد حرام میں تو سب کا رخ جو ہے وہ اسی بیت اللہ کی طرف ہے، سرکل ہے، ایک سرکل ہے پھر دوسرا سرکل ہے پھر تیسرا سرکل ہے جو، لیکن وہاں تو یہ نہیں ہوگا، یہودیوں کا رخ ہوگا غربی گوشے کی طرف جانب غرب، عیسائیوں کا رخ ہوگا شرقی گوشے کی طرف، تو عین ہیکل میں تو ان کے قبلے جدا ہو گئے۔ چاہے یوروپ سے اگر کوئی وہ عبادت کریں گے تو یروشلم تو ایک ہی ڈائریکشن ہے اس کے، وہ ہیکل کا مشرق اور ہیکل کا مغرب، فاصلے سے تو اس میں کوئی فرق نظر نہیں آئے گا، لیکن عین جب ہیکل میں ہوں گے، اور ہیکل اب بننے والا ہے بن کر رہے گا، یہ تھرڈ ٹیمپل اسے وہ کہتے ہیں، اب تھرڈ ٹیمپل اس کی کنسٹرکشن اب ہونے والی ہے۔ پہلا ٹیمپل وہ تھا کہ جو بنایا تھا حضرت سلیمان نے علیہ الصلوۃ والسلام، جس کو کہ پھر برباد کیا اور منہدم کیا اور ریز ٹو دی گراؤنڈ کی حد تک جو ہے وہ نبوکدنضر نے کیا۔ سیکنڈ ٹیمپل اس کے بعد پھر بنا ہے حضرت عزیر علیہ السلام کے زمانے میں، وہ سیکنڈ ٹیمپل تھا، اسے گرایا ٹائٹس رومی نے 70 عیسوی میں۔ اب یہ تھرڈ ٹیمپل ہوگا، 70 عیسوی سے لے کر 1924 برس ہو چکے ہیں ان کا، وہ ہے کہ سلیمانی زمین بوس ہے۔ اب تھرڈ ٹیمپل، اب جب اسرائیلی ریاست بن گئی، یروشلم پر قبضہ مستحکم ہو گیا، اب سارے عرب ممالک جو ہے ان سے صلح کر رہے ہیں، اب ان کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں، وہ اب یروشلم کے اندر مسجد اقصی وہ کسی بہانے سے گرا دیں گے، کوئی آرٹیفیشل زلزلہ لے آئیں گے، کوئی جنونی تھے انہوں نے آگ لگا دی، ہم کیا کریں، ایک جنونی تھا جس نے کہ مسجد خلیل میں گھس کر کتنے افراد کو جو ہے ہلاک کر دیا، شہید کر دیا، ایسے کوئی جنونی آ گیا تھا، ایک مرتبہ پہلے آگ لگا دی تھی، کوئی فینیٹکس ہے فنڈامنٹلسٹ ہے انہوں نے یہ کام کر دیا، گرا دیا ہے، کوئی دھماکہ کر دیا ہے، بہرحال اس کے لیے بہانہ تراشنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، وہ کام اب انہیں کرنا ہے، اور جہاں تک مجھے اندازہ ہے میکسیمم 2-2.5 سال کا وقفہ ہے اس میں، اس کے بعد یہ بالفعل کام ہونا ہے۔ تھرڈ ٹیمپل از ٹو بی بلٹ، لیکن اس ٹیمپل میں جب جائیں گے یہودی اور عیسائی، اب ان کا اتحاد ہے اس وقت، وہاں ان کے قبلے کا فرق ہو جائے گا، اگر کہ فاصلے سے ان کا قبلہ ایک ہی ہے، یروشلم ایک ہی شہر ہے اور ٹیمپل آف سولومن جو ہے وہ ایک ہی عمارت ہوگی۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ۔ اور اے نبی، اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی اس کے بعد کہ آپ کے پاس یہ العلم آ گیا ہے، ہمارا حکم آ گیا ہے، اب اگر آپ صرف ان کو راضی کرنے کے لیے، وہ جو میں نے عرض کیا کہ عین ممکن ہے کہ مصلحت حضور کے سامنے یہ رہی ہو، اور آپ کا اجتہاد اگر یہ تھا تو اس کا ایک امکانی جو ہے اس اجتہاد کی بنیاد یہ ہو سکتی ہے کہ یہودیوں کے ساتھ معاملہ ابھی ایسا کیا جائے کہ کوئی ڈائریکٹ کنفرنٹریشن ان سے شروع نہ ہو، اب اس کو پس منظر میں رکھیے۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اے نبی، اگر آپ نے پیروی کی ان کی خواہشات کی اس کے بعد کہ جب کہ یہ العلم آپ کے پاس پہنچ چکا ہے، اِنَّكَ اِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ، تو پھر آپ خود ظالموں میں سے ہو جائیں گے، معاذ اللہ، اللہ کے حکم کی نافرمانی کریں گے۔ مصلحت اگر تھی بھی تو اس وقت تک کے لیے ٹھیک تھی جب تک کہ اللہ کی طرف سے حکم نہیں آیا، شراب کا پینا تھا اس وقت تک کے لیے کنڈول ہو جائے گا جب تک کہ اس کی آخری حرمت کا حکم نہیں آیا، اب اس کے بعد کوئی حکم، اگر شراب پیتا ہے تو وہ مجرم ہے، وہ گناہگار ہے، اسے اس کی سزا ملے گی۔ اس اعتبار سے اب یہ دیکھیے الفاظ سخت ہے، لیکن حضور کے ساتھ خطاب میں یہ الفاظ کی سختی کیوں آ رہی ہے، اصل مخاطب وہ مسلمان ہیں، اگر تمہیں اب ایمان ہے اللہ پر اور اگر تمہارا یقین ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں اور یہ قرآن اللہ کی طرف سے نازل ہو رہا ہے، تو اب اگر اس کے باوجود وہ تمہاری خواہشات کی پیروی کریں گے تو وہ تو گویا کہ خود اللہ کے نافرمانوں میں شامل ہو گئے، اِنَّكَ اِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ، اب ان کے لیے یہ قطعاً ممکن نہیں۔ اب وہ بات جو ہے زیادہ کلیئر ورڈز میں آ رہی ہے کہ ان کو خوب معلوم ہے کہ یہی قبلہ حق ہے، الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناہم، یہ یعرفونہ میں جو ضمیر مفعولی ہے
پہچانتے ہیں اس کو، اس کا رخ حضور کی ذات کی طرف بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو پہچانتے ہیں کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، اس کا رخ جو ہے قرآن کی طرف بھی ہو سکتا ہے کہ جانتے ہیں کہ قرآن حق ہے، اور یہاں پر چونکہ یہ سیاق و سباق میں قبلے کی بات آ رہی ہے، یہ اس قبلے کی طرف بھی ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں کے علم میں ہے. اور یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ الذین آتیناہم جب آتا ہے، جبکہ یہ معروف کے صیغے میں آتا ہے، تو جو ان کے اچھے لوگ ہیں، جو ان کے حق پسند لوگ ہیں، جو ان میں بہتر لوگ تھے نسبتاً، ان کی طرف اشارہ ہوتا ہے. اور جب الذین اوت الکتاب مجہول کا صیغہ ہوتا ہے، تو جو ان کے اشرار تھے، جو ان کے فساق و فجار تھے، جو کہ حق کے پہچاننے کے اندر کوتاہی کر رہے تھے، وہ ان کی طرف اشارہ ہوتا ہے. مقام ضم میں جب ہوگا تو مجہول میں ہوگا، الذین اوت الکتاب، جو کتاب دیے گئے. مقام بدہ میں کہیں مقام آئے گا تو وہ معروف میں آئے گا، الذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب عطا فرمائی ہے. لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ، لام یہاں پر تاکید کے لیے ہے، خوب پہچانتے ہیں. یَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ، ایسے پہچانتے ہیں اس کو جیسے کہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، لیکن ان میں سے بھی ایک گروہ ہے ایسا کہ جو جانتے بوجھتے حق کو چھپا رہا ہے. الحق من ربك فلا تكونن من الممترین، لیکن اب یہ حق آ گیا ہے اے مسلمانوں یا اے نبی آپ کے رب کی طرف سے، تو ہرگز ہرگز مت بنیے اس میں کوئی بھی شک کرنے والے. ظاہر بات ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی شک کا کوئی امکان نہیں، لیکن خطاب یہاں بظاہر حضور سے، حقیقت میں ان مسلمانوں سے ہو رہا ہے جن کو کہ اس تحویل قبلہ پر تشویش پیدا ہو گئی تھی. وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا، اب یہاں پھر قبلے کی جو بنیادی حکمت ہے اس کے پر گفتگو ہو رہی ہے. ہر ایک کے لیے کوئی ہدف ہوتا ہے، وجہ چہرہ جدھر کیا جائے، جدھر رخ اختیار کیا جائے، ہوا مولیہا، وہ اسی کی پیروی کرنے والا ہے، اسی کا اتباع کرنے والا ہے. گویا کہ یہ کہ ہر امت کے لیے ایک مرکز، جیسے کہ اب یہ یہود کے لیے یروشلم ہے، یہ اے مسلمانوں قبلہ اہل توحید ہے وہ یہ خانہ کعبہ ہے. لیکن یہاں سے بات کا رخ بڑے معنوی انداز کے اندر، جو معنوی حقیقت ہے اس کی طرف پھیرا جا رہا ہے. فاستبقوا الخیرات، یعنی جیسے کہ کہیں دوڑ لگتی ہے تو کوئی نشان مقرر کر لیا جاتا ہے کہ وہاں تک پہنچنا ہے، جو پہلے جا کر ہاتھ لگا دے گا وہ جیت گیا. تو استباق کہتے ہیں دوڑنا ایک دوسرے سے آگے نکلنے کے لیے، سبقہ آگے نکل جانا، استباق باب افتعال ہو گیا اور اس میں مقابلہ ہے. تو مسلمانوں تم دوڑ لگاؤ نیکیوں کی طرف، نیکی جو ہے وہ تمہارا ہدف بن جائے، تم ایک دوسرے سے آگے نکلو، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرو، لیکن تمہارا یہ مقابلہ، تمہاری یہ مسابقت جو ہے وہ دنیا کے لیے نہ ہو، مال و دولت کے لیے نہ ہو. یہ وہ معنوی حقیقت کی طرف کہ تمہارا رخ مانن تو ہونا چاہیے خیرات، حسنات، نیکیوں کی طرف. باقی یہ کہ ایک مادی اور ظاہری بھی قبلہ ہوتا ہے، وہ اب تمہارے لیے طے ہو چکا اور الوحی الہی نے اس کے لیے فیصلہ کر دیا ہمیشہ کے لیے، وہ خانہ کعبہ ہے. البتہ تمہارا معنوی قبلہ وہ تو نیکیاں، بھلائیاں، حسنات، تقویٰ، بر، یہ ہے جو در حقیقت تمہارا اصل قبلہ ہے، جس کی لیے طرف کہ تمہیں دوڑ لگانی ہے، جس کی طرف بڑھنے میں ایک دوسرے سے مسابقت کرو اور مقابلہ کرو. اینما تکونو یاتی بکم اللہ جمیعا، پھر جہاں کہیں بھی تم ہوگے اللہ تعالیٰ تم سب کو لے آئے گا، جمع کر دے گا. وہ یوم الحشر جو ہے وہ آ کر رہے گا. ذالک یوم التغابن، وہ جو ہار اور جیت کے فیصلے کا دن ہے، کون جیتا، کون ہارا، کون پیچھے رہ گیا، کون آگے نکل گیا، کون متقدم ہوا اور کون متاخر ہوا، یہ سب چیزیں جو ہیں اس وقت طے ہو جائیں گی، تمہیں جمع کر دے گا. ان اللہ علی کل شیء قدیر، یقیناً اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے. اب پھر دیکھیے اس معاملے کی اہمیت میں بیان کر چکا ہوں، کس تکرار کے ساتھ اب اس بات کو جو ہے بیان کیا جا رہا ہے. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، جہاں سے بھی نکلو، یعنی یہ جو قبلہ ہے یہ سفر اور حضر دونوں کا ہے، کہیں سفر میں ہو تب بھی یہی ہے. من حیث خرجت فولی وجهک شطر المسجد الحرام، جہاں کہیں بھی ہو. بہرحال اسی لیے یہ ہمارے ہاں فقہی طور پر لازم ہے، آپ کہیں بھی ہو
نماز شروع کرتے ہوئے پوری اپنی حد تک کوشش کرنی چاہیے کہ قبلے کی طرف آپ کا رخ ہو. البتہ دوران سفر آپ ریل گاڑی میں ہیں, فرض کیجئے نماز پڑھ رہے ہیں, پہلے آپ کا رخ ہونا چاہیے قبلے کی طرف, لیکن دوران سفر ریل گاڑی کا رخ بدل گیا کوئی پرواہ نہیں. ہوائی جہاز میں اگر نماز پڑھ رہے ہیں تو اس وقت پہ اپنی امکانی حد تک پتہ کیجئے اس وقت میں کہاں ہوں, اور جغرافیے کے حوالے سے آپ یہ قبلے کا رخ معین کر سکتے ہیں. تو اس وقت ابتدا میں تو بہرحال اس کا رخ جو ہے قبلے کی طرف ہوگا, اس کے بعد یہ کہ ڈائریکشن چینج ہو جائے تو کوئی بات نہیں. اس حوالے سے سفر کے اندر بھی اس قبلے کو اسی طریقے سے اس کی پابندی کرنی ہے. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. دیکھیے یہاں پر بھی بڑا تحدید آمیز انداز ہے, دھمکی انذار کا, اور یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے, اور دیکھو اے مسلمانوں اللہ غافل نہیں ہے اسے جو تم کر رہے ہو. اگر تم نے اب اس سے اعراض کیا, روگردانی کی, کوئی عصبیت جو ہے, یعنی وہ لوگ کہ جو مدینے میں ایمان لائے تھے ان میں بس یہودی تھے, تو ان کے دلوں میں تو عظمت ہے, پوری طریقے سے محبت اور عظمت ہے, وہ یروشلم کی ہے. لیکن جو مسلمان بھی جو اوس اور خزرج کے لوگ ان کے زیر اثر تھے, چونکہ وہ کلچر کے اعتبار سے, ثقافت کے اعتبار سے انہی کے تابع تھے, ان میں سے بھی بہت سے لوگ ہو سکتے ہیں کہ جنہیں یہ شاخ گزر رہا ہو. اب ان کا تحدید آمیز انداز ہے, ابتدا میں صیغہ واحد کا, گویا کہ حضور سے گفتگو ہو رہی ہے, لیکن ظاہر بات ہے کہ حضور کے لیے تو اس کا کوئی امکان ہی نہیں دونوں اعتبارات سے. ایک طرف آپ اللہ کے نبی ہیں, اللہ کا ہر حکم جو ہے انا اول المسلمین, دوسری طرف یہ کہ آپ کو تو تمام ظاہر بات ہے کہ خانہ کعبہ سے محبت ہے, لہذا یہاں اس کا کوئی امکان ہی نہیں کہ کسی بھی درجے میں تحویل قبلہ آپ پر شاخ گزرے, بلکہ آپ تو اس کے منتظر تھے. قد نرا تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. تو یہاں اصل میں ان کی طرف اشارہ ہے. وما الله بغافل عما تعملون, اے مسلمانوں, جیسا کہ پہلے آیا تھا یہود کے بارے میں, وما الله بغافل عما يعملون, وہاں يعملون تھا صیغہ غائب کا, اور یہاں آ گیا وما الله بغافل عما تعملون. اب یہاں مسلمانوں سے خطاب ہے. اگر کسی درجے میں کسی مسلمان کو یہ گرا گزر رہا تھا یہ فیصلہ اللہ کا, یہ تحویل قبلہ جو ہے شاک گزر رہا تھا, تو گویا کہ ان کو تحدید کے انداز میں, دھمکی کے انداز میں, وما الله بغافل عما تعملون, جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے ناواقف اور بے خبر نہیں. پھر دیکھیے, ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا, جہاں سے بھی تم نکلو پھیر دو اپنے رخ کو مسجد حرام کی طرف. اب فرض کیجئے آپ سفر تو کر رہے ہیں, جا رہے ہیں شمال کی طرف, نماز پڑھنی ہے تو جنوب کی طرف رخ کرنا پڑے گا. اب فرض کیجئے کہ ایک شخص جو ہے مکے سے جا رہا ہے اور وہ جا رہا ہے جدے کی طرف, تو جدہ تو مغرب میں ہے, نماز پڑھتے ہوئے واپس پھر جو ہے ان کے وہاں سے مشرق میں ہے خانہ کعبہ مکہ مکرمہ, رخ ادھر کرنا پڑے گا. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ, پھر جمع کا صیغہ, فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَ, جہاں کہیں بھی تم ہو پھیر دو اپنے چہروں کو اسی کی جانب. لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ. اس حصے کو سمجھنے میں کافی دقت ہوئی ہے بہت سے حضرات کو, اور مجھے بھی یہ بمشکل سمجھ میں آیا ہے, لیکن الحمدللہ کہ اب مجھے اس پر پورا انشراح ہے کہ اس قبلے کے تحویل پر حجت کیسے قائم ہو سکتی تھی مسلمانوں پر, کدھر سے حجت قائم ہوتی. حجت کا اگر تحویل نہ کرتے, لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ, اس تحویل قبلے سے در حقیقت اللہ نے تمہیں ایک الزام سے بچا لیا ہے. یہ الزام کدھر سے آ سکتا تھا؟ ظاہر بات ہے کہ تورات کے علماء تو موجود تھے, تورات کے علماء تو یہ جانتے تھے کہ اصل قبلہ وہی ہے. اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے اختیار نہ کرتے, اللہ نے وہی قبلہ مسلمانوں کے لیے مقرر نہ کیا ہوتا, تو یہ الزام ہوتا مسلمانوں کے اوپر کہ تم نے کسی مصلحت کی وجہ سے, یا یہ کہ صرف اپنی کسی اسٹریٹجی کو سامنے رکھتے ہوئے تم نے اصل جو حق ہے اس کو چھپایا اور اصل حق کی پیروی نہیں کی, بلکہ لوگوں کی جو بھی سینسٹیویٹیز ہیں ان کو اتنی اہمیت دی کہ تم نے حق سے اعراض کیا. میں اس کی ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. ہمارے ملک میں اہل حدیث مسلک جو ہے یہ یوں سمجھیے کہ بہت بعد میں آیا ہے, دیر میں آیا ہے. یہاں تو شروع سے تو اسلام کا ایک ہی ورشن تھا اور وہ حنفیت. لیکن یہ کہ جب یہ اہل حدیث مسلک بھی حدیث کے علم کا جب چرچا پھیلا ہے, پھر مسلک اہل حدیث بھی آیا,
تو ایک شخصیت ہے سید نذیر حسین محدث دہلوی، جن کو یہ اہل حدیث حضرات کہتے ہیں، شیخ الکل. وہ یہاں پر اصل میں اس مسئلہ کے اہل حدیث کے یوں سمجھیے کہ آغاز کرنے والے، پھیلانے والے، پرچار کرنے والے، بڑی زبردست علمی شخصیت. لیکن وہ رفع یدین نہیں کرتے تھے، اور ان کی حجت یہ تھی نہ کرنے کی کہ خامخواہ یہ شے اتنی ضروری نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے فتنہ کھڑا کیا جائے، مسلمان چونک جائیں گے. چونکہ اس ملک میں تو وہی ایک حنفی نماز ہی لوگ جانتے ہیں، اس سے اور کسی نماز سے کوئی ملک ایسا ہو جس میں کوئی شافعی بھی آباد ہو، کوئی حنبلی بھی آباد ہو، کوئی اور بھی آباد ہو، تب تو لوگوں کو مختلف شکلیں جو ہے نمازوں کی معلوم ہیں، تو کوئی نہ کوئی ان کا جو ہے وہ دل بھی کشادہ ہے، ذہن بھی کشادہ ہے. یہاں تو ایک ہی نماز سے واقف ہے، اس سے ذرا روگردانی ہو گئی تو فتنہ کھڑا ہو جائے گا، لوگ آپ کی باتیں نہیں سنیں گے. اس مصلحت کی وجہ سے وہ رفع یدین نہیں کرتے تھے قائل ہونے کے باوجود. چنانچہ یہ مسلک شاہ ولی اللہ سے چلا آ رہا ہے، انہوں نے لکھا ہے رفع یدین کرنے والا نہ کرنے والے سے بہتر ہے، لیکن یہ ایسی شے نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے عوام کے اندر خامخواہ کوئی فتنہ اور فساد اور اختلاف کی جو ہے آگ اس کو بھڑکا دیا جائے. سر سید احمد خان مرحوم بھی وہابی تھے، اہل حدیث تھے، رفع یدین کرتے تھے. انہوں نے مناظرہ کیا سید نذیر حسین محدث دہلوی سے، اور ان کو قائل کیا، آخر لاجواب کر دیا کہ جب تم مانتے ہو کہ حق یہ ہے تو صرف لوگوں کے ڈر کی وجہ سے تم نہیں کرتے. انہوں نے ہاتھ جوڑ دیا، ٹھیک ہے کروں گا بابا، کل سے کروں گا. تو یہ جو حجت قائم ہوتی ہے کہ جب معلوم ہے تمہیں کہ حق یہ ہے پھر تم اس کی پیروی نہیں کر رہے، تو ایک حجت ہو گئی نا. تو گویا کہ وہ اہل علم، اہل کتاب جو اس حقیقت سے آشنا تھے، واقف تھے، وہ الزام عائد کرتے، حجت قائم کرتے مسلمانوں کے حضور کے خلاف کہ حق تو یہ تھا، اگر یہ تمہاری نگاہوں سے اوجھل رہا تو بھی تمہاری نبوت کے اوپر ایک تان آ گیا، ایک شک اور شبے کی بات پیدا ہو گئی، اور اگر حق سے اعراض کیا ہے مصلحت کی وجہ سے تب بھی گویا کہ استقامت کے اندر کمی ہوئی. یہ حجت اے مسلمانوں تم پر قائم ہو جاتی اگر یہ تحویل قبلہ نہ ہو اور تمہارا رخ جو ہے مسجد حرام کی طرف نہ کر دیا جائے. اب حجتیں دو طرف سے آ سکتی تھی. اس وقت آ رہی ہے اِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ کی جانب سے، جو کہ نا انصاف ہیں، مجرم ہیں، فاسق و فاجر ہیں، وہ بھی تمہارے خلاف طوفان اٹھا رہے ہیں کہ یہ کیسا دین ہوا کہ جس کا کہ قبلہ ہی معین نہیں، 16 مہینے یہ شمال کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے رہے، اب ان کا جو ہے پتہ چلا انہیں کہ قبلہ یہ ہے، ادھر رخ کیا ہے. تو یہ بھی ایک حجت ہے، لیکن یہ حجت قائم کرنے والے فاسق اور فاجر اور ظالم لوگ ہیں، اور اگر یہ تحویل قبلہ نہ ہوتی تو ان کے اہل حق جو ہیں ان کی طرف سے، جو حقائق سے باخبر ہیں، ان کی طرف سے حجت قائم ہوتی کہ کیسے ہوئے، یہ آخری نبی اور آخری رسول، اور ان پر بھی یہ بات منکشف نہیں ہوئی، اور انہوں نے بھی اصل حقیقت کی طرف جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ متوجہ نہیں کیا. یہ گویا کہ تان ہوتا تم پر، تمہارے خلاف اور نبوت محمدی کے خلاف، ان کے ان لوگوں کا کہ جو حقیقت سے آگاہ ہے. لے اللہ، یہ ہم نے حکم اس لیے دیا، قبلے کی یہ تحویل اس لیے کر دی، لے اللہ یکون للناس علیکم حجت، تاکہ لوگوں کو تمہارے خلاف کوئی حجت ان کو باقی نہ رہے، تم پر اعتراض کرنے کے لیے کوئی بنیاد ان کے پاس باقی نہ رہے. الا الذین ظلموا منہم، ہاں رہ گئے دوسرے لوگ جو ظالم ہیں، فاسق ہیں، فاجر ہیں، اور وہ بے پرکی اڑانے والے ہیں، جن کا کوئی اعتماد نہیں، جن کی کوئی ثقاہت نہیں، جن کا کوئی جو ہے معاشرے کے اندر بھی، ظاہر بات ہے کہ لوگ جانتے ہیں کہ کون کیا ہے، ان کی بات کی پرواہ نہ کرو، ان باتوں کو تو نظر انداز کر دو. لیکن یہ کہ اگر یہ قبلے کی طرف ہو، اگر بیت المسجد حرام کی طرف یہ تحویل قبلہ نہ کی جاتی تو ان کے اہل حق کی طرف سے تمہارے خلاف حجت قائم ہوتی. فلا تخشوہم واخشونی، تو اب وہ جو ظالم ہیں ان کے لوگ، فاسق اور فاجر ہیں، ان سے مسلمانوں تم بالکل نہ گھبراؤ، مت ڈرو، واخشونی خشیت اختیار کرو، میری خوف ہونا چاہیے میری پکڑ کا، میرے محاسبے کا. ولی اتم نعمتی علیکم، اور یہ در حقیقت تحویل قبلہ اب اس اتمام نعمت کے لیے ہے جو تم پر ہونے والا ہے. تمہیں اب یہ یہاں گویا کہ جو ابتدا میں مضمون آیا تھا کہ یہ تحویل قبلہ علامت ہے تحویل امامت کی، جس منصب امامت پر نسل ابراہیمی کی وہ شاخ فائز رہی ہے 2000 برس تک، در حقیقت تحویل قبلہ اس بات کی علامت ہے کہ اب اس منصب پر تم فائز کیے جا رہے ہو، تمہارا یہ جو مرکز ہے روحانی اور دینی
وہ اب اہل توحید کا ہمیشہ کے لیے اب یہ ہے کہ جو مرکز ہوگا اور قبلہ رہے گا. اور یہ در حقیقت وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ تاکہ میں اپنی نعمت کا تم پر اتمام فرماؤں, نعمت ہدایت کا اتمام ہو, نور ہدایت جو ہے تم پر کاملتاً اتار دیا جائے, شریعت کی تکمیل ہو جائے, دین کی تکمیل ہو جائے. یوں نوٹ کیجئے کہ وہ آیت کے جو پھر نازل ہوئی ہے تقریباً 8 سال بعد, کہ جو سورہ مائدہ میں ہے, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج کے دن میں نے تم پر اپنے دین کی تکمیل کر دی, اپنی نعمت کا اتمام فرما دیا, اب تمہارے لیے ہمیشہ ہمیش کے لیے اسلام کو دین کی حیثیت سے پسند کر لیا, ایکنالج کر لیا, ریکگنائز کر لیا, رضیت لکم الاسلام دینا. تو یہ اتمام نعمت کے لیے در حقیقت, اور جس منصب پر تم فائز کیے جا رہے ہو ہمیشہ کے لیے, شہادت علی الناس کا وہ فریضہ جو در حقیقت محمد رسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اس لیے کہ تمام انسانوں کی طرف نبی اور رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن ہماری حکمت یہ ہوئی کہ انہوں نے حجت قائم کر دی تم پر, دین کی تبلیغ کا حق ادا کر دیا تم پر, اپنے قول سے بھی اپنے عمل سے بھی, اور نہ صرف انفرادی بلکہ اجتماعی سطح پر بھی دین کو قائم کر کے اس کا ایک نمونہ جو ہے دکھا دیا. اب یہی کام تمہیں کرنا ہے ہمیشہ ہمیش کے لیے, قیامت تک کے لیے, پوری نوع انسانی کے ضمن میں. وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, اور تاکہ تم پورے طور پر ہدایت یافتہ ہو جاؤ. کبھی کبھی فعل جو ہے وہ اس کا اپنے انتہائی مفہوم, تاکہ تمہاری ہدایت کامل ہو جائے, تم اپنی اصل منزل مقصود اور منزل مراد تک پہنچ جاؤ. اور ہدایت جیسا کہ میں نے بار بار عرض کیا ہے, ہدایت کوئی راستہ بتا دینا بھی اس کا مفہوم ہے, راستہ پہ چلانا بھی مفہوم ہے, اور منزل تک پہنچا دینا بھی اس کا مفہوم ہے. وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, اور تاکہ تم ہدایت تامہ اور ہدایت کاملہ سے سرفراز ہو جاؤ. اب پھر دیکھیے کما آیا, جیسے وہاں فرمایا تھا کذالک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس, یہ کاف گویا کہ ایک تشبیہ کے لیے آ رہا, کس لیے؟ کہ یہ جو قبلے کی تحویل اب ہونے والی ہے, سیقول السفہاء من الناس ما واللہ من قبلتہم التی کانوا علیہا قل للہ المشرق والمغرب یہدی من یشاء الی صراط مستقیم وکذالک جعلناکم, اس کے ساتھ جوڑ ملائیے کما ارسلنا فیکم, جیسے کہ ہم نے بھیج دیا ہے تم میں رسولا منکم, ایک رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم ہی میں سے, یتلو علیکم آیاتنا. اب یہ در حقیقت جوڑ ملا لیجئے, یہ چونکہ میں نے 4 رکوعوں کو مضمون کے اعتبار سے ایک وحدت قرار دیا, تحویلی 4 رکوع. پہلا اس کا رکوع 15واں ہے, جس میں وہ دعا آئی ہے حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی, ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک و یعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم, پروردگار ہماری جو نسل یہاں آباد ہو رہی ہے, پروردگار اس میں اپنا ایک رسول مبعوث کی جو ہو انہی میں سے, اجنبیت کا کوئی پردہ حائل نہ ہو, انہی میں سے ہو, اور وہ انہیں تیری آیات سنائے, اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دے, اور انہیں ان کا تزکیہ کرے. اب اس دعا کا یہ ظہور ہو گیا کہ در حقیقت بعثت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم, دعائے ابراہیم و اسماعیل جو ہے اس کی منظوری اور اس کا جو ہے اس کا ظہور عالم واقعہ میں ہو رہا ہے. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم, جیسے کہ ہم نے بھیج دیا ایک رسول تم میں, تم ہی میں سے, یتلو علیکم آیاتنا, تمہیں پڑھ کر سناتا ہے ہماری آیات, ویزکیکم, اور تمہارا تزکیہ کرتا ہے. ویسے تو یہ بات کئی مرتبہ جو ہے بیان میں آ چکی ہے, لیکن یہاں پھر چونکہ اب یہ مقام ہے نوٹ کر لیجئے, اس دعا کے الفاظ میں جو ترتیب ہے اور یہ اجابت دعا کے لیے جو آیت آئی ہے اس میں جو ترتیب ہے اس میں تھوڑا سا فرق ہے. وہاں تزکیہ آخری شے ہے, یہاں تزکیہ نمبر 2 ہے, اور آخری شے تعلیم حکمت ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے ہماری آج کل یہاں ایک خصوصی تنظیم اسلامی کی تربیت گاہ ہو رہی ہے, تعلیم حکمت, مسائل حکمت, یہ مسائل تصوف, یہ تیرا بیان غالب, تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بادہ خار ہوتا. تو یہ نوٹ کیجئے کہ یہ تصوف اور فلسفہ جو اصل میں فکر انسانی اور ذہن انسانی کی جو بلند ترین منزلیں ہیں, وہ در حقیقت ان سطحوں پر زیر بحث آتی ہیں,
وہ مسائل حکمت آج ہم خاص طور پر ان دنوں میں ان کے بارے میں کچھ گفتگو کر رہے ہیں۔ تو اصل نوٹ یہ کیجئے کہ تین جگہ قرآن مجید میں جب یہ مضمون آیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، تو تینوں جگہ پر حکمت آخر میں آیا ہے، جیسا کہ یہاں ہے وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ۔ اگرچہ حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل نے اس کو آخری شے رکھا ہے تزکیہ کو، اور یہی بات آج بھی آپ فرق محسوس کریں گے، ہمارے ہاں جو عام طور پر تصوف کے حلقے ہیں ان کے ہاں اصل مطلوب و مقصود شے جو ہے وہ تزکیہ ہے، جبکہ اصل میں تزکیہ بنیاد ہے، جڑ ہے، وہ تو تمہید ہے، مقدمہ ہے۔ تزکیہ ہو گیا ہو تب علم مفید ہے، اگر تزکیہ نہیں ہوا تو تعلیم اعلیٰ سے اعلیٰ بھی انسان نے حاصل کر لی، اس تعلیم کو بھی دنیا کمانے کا ذریعہ بنائے گا۔ علم را بر تن زنی مارے بود، علم را بر دل زنی یارے بود۔ علم جو ہے انسان کو حاصل ہو لیکن پہلے تزکیہ ہو چکا ہو تب وہ علم مفید ہوگا، اور اگر تزکیہ نہیں، تزکیہ سے مراد کیا ہے؟ پیورٹی آف انٹینشنز، آپ کی نیتیں اگر درست نہیں، مقصود و مطلوب کے درجے میں دنیا ہے، مال و دولت ہے، حیثیت ہے، وجاہت ہے، اقتدار ہے، طاقت ہے، یا یہ کہ شہرت ہے، اگر ان میں سے کوئی چیز مقصود و مطلوب کے درجے میں ہے اور آپ علم حاصل کر رہے ہیں تو اس علم کو بھی انہی چیزوں کے لیے ذریعہ بنائیں گے اس کے حصول کا، یہ گویا کہ سانپ بن کر یہ علم ڈسے گا۔ در حقیقت علم جو ہے تزکیے کے بعد جو علم حاصل ہوا ہو، پیورٹی آف انٹینشنز، انما الاعمال بالنیات۔ اسی لیے تقریباً تمام محدثین نے جو مجموعے مرتب کیے احادیث کے، پہلے یہ حدیث لاتے ہیں متفق علیہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے، حضور کا یہ قول مبارک، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن کانت ہجرته الى اللہ ورسوله فہجرته الى اللہ ورسوله ومن کانت ہجرته لدنیا یصیبها او امرأة ينکحها فہجرته الى ما هاجر الیہ، متفق علیہ۔ عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ، پہلی شے یہ ہے نیت درست ہو، مطلوب و مقصود صحیح ہو جائے، سوائے آخرت کی فلاح اور اللہ کی رضا کے مقصود کے درجے میں کوئی شے نہ رہے۔ اگر کوئی اور شے جو ہے وہ مقصود کے درجے میں ہے تو پھر وہ در حقیقت وہ سارا علم اور فضل اور ساری اس لیاقت اور فطانت اور ذہانت اور صلاحیت، یہ سب کے سب انسان کے لیے علم را برتن زنی مارے بوت، پھر یہ سانپ بنتا ہے، دستا ہے انسان کو۔ بہت بڑا علم تھا ابو الفضل اور فیضی کا، لیکن ان بدبختوں نے اس علم سے جو فائدہ اٹھایا وہ یہ کہ ایک فتنہ دین اکبری، دین الہی ایجاد کیا ہے۔ اکبر میں کہاں اس کی صلاحیت تھی کہ وہ کوئی نیا دین ایجاد کر لیتا، ان پڑھ آدمی، چٹا ان پڑھ۔ یہ تو اصل میں بڑے جغادری علماء تھے ابو الفضل اور فیضی جیسے، وہ جس کو اقبال نے کہا ہے کہ وہ فقیہ شہر جو ہے وہ لغت قارو ہے لغت ہائے حجازی کا، تو لغت ہائے حجازی کا اتنا بڑا قارون تھا وہ کہ اس نے بے نقط تفسیر لکھ دی پورے قرآن مجید کی، یعنی یہ کہ جو الفابیٹ کی تختی ہے اس میں سے نقطے والا کوئی حرف نہیں آیا، کوئی لفظ جس میں نقطے والا حرف شامل ہو پوری تفسیر میں نہیں آیا، اور اس کی تفسیر پر، اس کے علم کے اوپر بھی جو گرفت تھی وہ اتنی تھی کہ اس کی اس تفسیر کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہوا۔ بعد میں وہی ذہانت، وہی فطانت، وہی لیاقت استعمال ہوئی کاہے کے لیے؟ وہ دین اکبری کی تدوین، دین الہی کی تدوین۔ یہی معاملہ ہوا حکیم نور الدین، بہت بڑا عالم، اہل حدیث عالم، جتنا اس نے سفر کیا ہے پورے ہندوستان میں، جہاں کہیں اسے معلوم ہوا کہ کوئی بڑا محدث ہے وہاں جا کر اس سے علم حدیث حاصل کیا، جہاں معلوم ہوا کوئی بڑا منطقی اور فلسفی ہے وہاں جا کر اس نے منطق اور فلسفہ سیکھا، لیکن وہ علم کام کہاں آیا؟ یہ غلام احمد قادیانی کی نبوت کے فروغ میں، بلکہ اصل میں تو در حقیقت یہ سارا فتنہ جو ہے تصنیف حکیم نور الدین کی۔ وہ جو شعر آج ہم نے پڑھا تھا اپنے اسی تربیتی پروگرام میں، چرخ میں کب یہ سلیقہ ہے ستمگاری کا، کوئی معشوق ہے اس پردہ زنگاری میں، چرخ کو کب یہ سلیقہ ہے ستمگاری میں، تو نہ اکبر کو اس کا کوئی سلیقہ ہو سکتا تھا اور نہ غلام احمد قادیانی کو۔ اصل میں وہاں بھی وہ علماء تھے چوٹی کے، ابو الفضل اور فیضی، اور یہاں بھی بہت بڑا عالم دین حکیم نور الدین، تو فتنے تو وہاں سے اٹھتے۔
تو اگر تزکیہ نہیں ہے تو در حقیقت یہ سارا علم و فضل جو ہے یہ غلط رخ پر انسان کو لے جائے گا۔ تو اصل میں صحیح تر کہہ لیجئے یا بہتر ترتیب یہ ہے، اور اصل شے جو ہے آخری شے، اس سے بھی ویلیوز کا تعین ہوتا ہے، حکمت، دانائی، یہ بلند ترین شے ہے۔ لہذا اس کو بھی اپنی ویلیوز سسٹم کے اندر معین کر لیجئے۔ اسی لیے سورہ بقرہ ہی کے اندر وہ آیت آ جائے گی، یوت الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا۔ اللہ جس کو چاہتا ہے حکمت عطا فرماتا ہے، اور جسے حکمت عطا ہو گئی اسے تو خیر کثیر عطا ہو گیا۔ کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، اور تمہیں سکھاتا ہے، تعلیم دیتا ہے ان چیزوں کی جو تم نہیں جانتے تھے۔ ظاہر بات ہے کہ اس سے پہلے، اور یہی مضمون پھر آگے چل کر آیا ہے سورہ آل عمران میں جب یہ آیت آئی، اور سورہ جمعہ میں جب یہ آیت آئی، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اس سے پہلے تو یقیناً وہ کھلی گمراہی میں تھے۔ لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين۔ وہی بات یہاں کہی، ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم۔ دیکھیے یہ اگر ذرا سا بھی کلام کا کچھ تھوڑا سا اسلوب کا کی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے، یہ در حقیقت خاتمہ کلام کا انداز ہے۔ کسی بحث کو کلوز کیا جا رہا ہو، کہیں آ کر کسی چیز کو آخر میں اس بحث کو ختم کیا جا رہا ہو، فذکرونی اذکرکم، یہ خاتمہ کلام ہے۔ پس تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا۔ بہت اہم بات ہے یہ، جو مذاکرہ باہمی ہے، تذاکر باہمی ہے، یہ در حقیقت اہم ہے اس اعتبار سے کہ یہ بائی لیٹرل ریلیشن شپ جو ہے اللہ کے اور بندے کے مابین، اس کا ایک عظیم مظہر یہ بھی ہے۔ تم اللہ کی طرف آؤ گے، اللہ تمہاری طرف آئے گا۔ تم اللہ سے اعراض کر لو گے، اللہ بھی اپنی عنایتیں اور شفقتیں تمہاری تم سے وہ دور کر دے گا، اپنا رخ پھیر لے گا۔ تم توبہ کرو گے، پلٹو گے، اللہ بھی رجوع کرے گا۔ تم معصیت سے توبہ کرو گے، تواب، کل بنی آدم توابون خطاون وخیر الخطائین التوابون، اور اللہ بھی، ان اللہ تواب الرحیم، وہ بھی تواب، تم بھی تواب۔ تمہاری توبہ کیا ہے؟ معصیت سے، غفلت سے، فس سے، فجور سے تم نے توبہ کی، رجوع کیا۔ اللہ کی توبہ کیا ہے؟ اس نے اپنی عنایت اور شفقت کا رخ تم سے پھیر دیا تھا، اب پھر وہ اپنی شفقت اور عنایت اور رحمت کے ساتھ تمہاری طرف متوجہ ہو گیا۔ تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ تم میری مدد کرو، میں تمہاری مدد کروں گا۔ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ ولینصرن اللہ من ینصرہ، یقیناً اللہ مدد کرے گا اس کی جو اس کی مدد کرتا ہے۔ فذکرونی اذکرکم، اور حدیث میں تو الفاظ یہ آئے ہیں، میرا بندہ اگر مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے، میں بھی اس کو اپنے جی میں یاد کرتا ہوں، اور میرا بندہ اگر میرا تذکرہ، میرا ذکر کسی محفل میں کرتا ہے، تو میں اس کا ذکر اس سے کہیں بہتر محفل میں کرتا ہوں۔ اللہ کی محفل تو وہی ہے، وہ امیر خسرو کے اشعار میں جو آیا ہے کہ خدا خود میر محفل بود، اندر لا بقا خسرو، محمد شمع محفل بود، شب جائے کہ من بودم۔ یہ ملائکہ مقربین کی محفل ہے۔ اگر آپ کسی محفل میں اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ کا تذکرہ کر رہے ہیں، اللہ کی عظمت کا بیان کر رہے ہیں، اللہ کی آیات جو ہے لوگوں کے سامنے کھول کھول کر بیان کر رہے ہیں، اللہ آپ کا ذکر اور آپ کا تذکرہ کرے گا ملائکہ مقربین کی محفل میں۔ پھر وہ الفاظ بھی حدیث میں آئے ہیں، اگر کوئی میرا بندہ میری طرف چل کر آتا ہے، میں دوڑ کر آتا ہوں، میرا بندہ بارش بھر آتا ہے، میں ہاتھ بھر آتا ہوں۔ تو یہ سمجھئے کہ دو طرفہ معاملہ ہے، یک طرفہ نہیں ہوگا، ون وے ٹریفک نہیں ہے۔ اللہ کے ساتھ یہ تمام معاملات، تم اللہ سے محبت کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ تم اللہ کی مدد کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ تم اللہ کو یاد کرو، اللہ تمہیں یاد رکھے گا۔ فذکرونی اذکرکم واشکروا لی، اور میرا شکر کرو۔ یہ شکر جو ہے ہمارے منتخب نصاب کے درس نمبر 3 کی بڑی بنیادی بحث ہے،
حکمت کا اصل حاصل شکر ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، یہ در حقیقت اس کا اصل حاصل ہے، اس کا نتیجہ ہے اللہ کا شکر. جب معرفت ہوگی، میرا خالق وہ، میرا مالک وہ، میرا رازق وہ، میرا منعم وہ، منعم حقیقی وہ ہے، تو اسی کے لیے شکر کے جذبات دل میں بھی پیدا ہوں گے، زبان پر بھی الفاظ کا جامع پہن کر آئیں گے، اور اپنے پورے وجود سے، پوری شخصیت کے ایک ایک بنے منہ سے انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا شکر کر رہا ہوگا. وَاشْكُرُونِي وَلَا تَكْفُرُونَ، اور کفران نعمت نہ کرو. یہاں پر لفظ شکر کے مقابلے میں آ رہا ہے، یہاں انکار کے معنی میں نہیں آئے گا، یہ اصطلاحی کفر نہیں ہے، بلکہ فَاشْكُرُونِي وَلَا تَكْفُرُونَ، میرا شکر کرو، کفران نعمت نہ کرو. بہرحال امکانی حد تک یہ کہ میرا انکار نہ کرو، میرا کفر نہ کرو، یہ بھی اس کے اندر مراد دیا جا سکتا ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم نے یہ خاصا بڑا حصہ ہے قرآن مجید کا، جس کے مطالعے کی تکمیل کر لی ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.